你出来叫叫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 叫Die Person steht ja, das liegt ja. So, nicht so, nicht so.不要把手学的
ਤੇ ਬਲਾਂ ਜੋੜ ਲੈ ਲੋ ਸ਼ਾਮ ਭਾਈ ਅਦੇ پورے یو نیم پٹ کس دے نیم پٹ ہاں یار میرا پاپا گرا رہا ہے اس طرح سے اسے لوٹ کر لے تو جی پرم دے رہا ہے ہوئی صحیح دے صحیح دے کیدا صحیح دے ارے گوری گوری ارے کے لے لو پتہ نہیں کر رہے اس سے کھا رہے بھائی بھائی جان میں مار مار تانیہ